السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل۔ میں ہوں آپ کا اوز، آپ کا میزبان اسپندیار۔ تو کیسے آپ لوگ فرینڈ؟ پی پاور کپ 14 جون سے رشیا میں شروع ہوا ہے، اس کا آخری میچ 15 جولائی کو کھیلا جائے گا۔ فرینڈ، یہ میچ رشیا کے مختلف شہروں میں کھیلے جائیں گے، جن میں ماسکو، سینٹ پیٹرز برگ اور دیگر مختلف شہروں میں کھیلے جائیں گے۔ فرینڈ، رشیا نے یہاں پر بہت بڑا اعلان کیا ہے کہ پوری دنیا سے فٹ بال کے شائقین، جو لوگ فٹ بال دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بغیر ویزا رشیا میں داخل ہو سکتے ہیں، ان کو ویزا لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور ان کا تعلق چاہے کوئی بھی ملک سے ہو، کوئی بھی نیشنلٹی ہو، کوئی بھی پاسپورٹ ہو، تو وہ بغیر ویزا رشیا میں داخل ہو سکتے ہیں، میچ دیکھ سکتے ہیں۔ فرینڈ، اس کے بارے میں تمام معلومات رشین ایم بی سی کے ویب سائٹ پر موجود ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں بھی رشین ایم بی سی کے ویب سائٹ پر یہ معلومات آ چکی ہے۔ فرینڈ، رشیا میں ویزا پری انٹری کے لیے آپ کو کون کون سے ڈاکیومنٹ چاہیے، اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس کی تفصیلات میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں دینے جا رہا ہوں۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، اور جو لوگ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ میں آپ کو مزید تفصیلات سے آگاہ کرتا ہوں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ اس ویزا پری انٹری سے آپ کتنے دن قیام کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈ، جس دن فیفا ورلڈ کپ کا پہلا میچ کھیلا جائے گا، اس دن سے 10 دن پہلے اور آخری میچ کے 10 دن بعد آپ رشیا میں سٹے کر سکتے ہیں، یعنی 14 جون سے 15 جولائی تک میچز جاری رہیں گے۔ تو آپ 4 جون سے 25 جولائی تک رشیا میں سٹے کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر آپ کو رشیا میں انٹر اور ایگزٹ ہونا پڑے گا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کون کون سے ڈاکیومنٹ چاہیے ہوتا ہے جن کی بنیاد پر آپ رشیا میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ کا پاسپورٹ جو کم از کم 6 ماہ تک ویلڈ ہونا چاہیے، اور دوسری چیز ہے پین آئی ڈی جو کہ اس شکل میں ہوتی ہے، جو کہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اب فرینڈ، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ پین آئی ڈی آپ کہاں سے اور کیسے حاصل کریں گے۔ فرینڈ، اس پین آئی ڈی کے لیے اس ویب سائٹ پر رجسٹریشن کرنی پڑتی ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پین آئی ڈی پر آپ کی تصویر بھی لگی ہوتی ہے، جو آپ کو رجسٹریشن کے دوران اپلوڈ کرنا پڑتی ہے۔ اور فرینڈ، اس پین آئی ڈی کی بنیاد پر آپ ویزا پری انٹری حاصل کر سکتے ہیں، اور اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کے لیے انٹر ہو سکتے ہیں، اور پری پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کر سکتے ہیں، یہ بھی آپ کو سہولیات مل سکے۔ اور فرینڈ، اس کے رجسٹر یہاں پر ہوتا ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہے۔ اس میں پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ کو ٹکٹ خریدنی پڑتی ہے، میچ کی آپ کو ٹکٹ خریدنی پڑے گی، کیونکہ جب آپ رجسٹریشن کریں گے تو اس دوران آپ کو اپنے ٹکٹ کا نمبر بھی انٹر کرنی پڑے گا۔ تو فرینڈ، سب سے پہلے ٹکٹ خریدنے کے لیے آپ کو یہاں پر لنک موجود ہے fifa.com، تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے ایک نیا پیج اوپن ہوگا، اور آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جو کہ مختلف سیل پیج پر یہاں پر یہ ہو گیا۔ آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے اپلائی فار ٹکٹ۔ تو فرینڈ، یہاں پر سائن یا رجسٹر نیو پیپر اکاؤنٹ، آپ اس پر کلک کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو فیس بک یا جی میل آئی ڈی کی مدد سے لاگ ان کرنا پڑے گا۔ جب آپ لاگ ان کریں گے تو فرینڈ، اس کے بعد آپ کو اپنی کنٹری کی ڈیٹیل یا اپنے پاسپورٹ کا ڈیٹیل، وہاں پر آپ کو مختلف میچز دکھائیں گے۔ تو آپ نے کون سی میچ دیکھنے ہے، کس میچ کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنا چاہتے ہیں، تو فرینڈ، وہاں پر آپ اپنا میچ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد آپ جو پیمنٹ کرو آپ کا اپنا وہ آپ اپنا ویزا کارڈ کے تھرو کر سکتے ہیں۔ بس یار، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز فرینڈ چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیں، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتے رہے۔ آپ جہاں بھی رہے خوش اور آباد رہے۔ اللہ حافظ۔